ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. آج یہ ہسٹوریکل بارکاس گراؤنڈ میں حیدرآباد کرکٹ لیگ 2018 اس کا انوگرل میچ شروع ہوا. جناب ممتاز احمد صاحب, یاقوت پورہ ایم ایل اے صاحب, ہم لوگوں کے ساتھ سینئر آفیسرز, ایڈیشنل سی پی لا اینڈ آرڈر, ڈی سی پی ساؤتھ, ایڈیشنل ڈی سی پی, اے سی پی, سبھی پولیس آفیسرز, اور سب سے بڑی بات ہے کہ لگ بھگ 3000 اسپورٹس لورز, اور جن کو ہم لوگ کہتے ہیں ہمارے پارٹنر, پولیس پبلک پارٹنرشپ کا یہ ایک نمونہ آج پیش ہوا. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ اتنے اچھے ٹورنامنٹ کا انوگریشن آج بارکاس گراؤنڈ پہ ہوا. آنے والے سمے میں اس طرح کی جو بھی اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہوگی اس کا صحیح مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ پبلک کے ساتھ ہیں, ہر سمے ان کے سروس میں ہیں, اور پبلک کے سروس کو کس طریقے سے بہتر بنایا جائے ہماری یہی کوشش ہے. میڈیا کے جانب سے آپ لوگوں سے گزارش بھی ہے کہ جو بھی آپ کے ذہن میں کوئی اچھی بات آتی ہے, جو کہ آپ کو لگتا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ کو فالو کرنا چاہیے, غور فرمانا چاہیے, آپ بنا کسی ڈاؤٹ کے ہمارے ڈی سی پی صاحب کے پاس آئیں, ہمارے آفس میں آئیں, ہم لوگ مل کر حیدرآباد کو ایک بہتر سے بہتر شہر بنائیں گے. آنے والے سمے میں جب دنیا دوسرے چیزوں میں مشروف رہے گی, ایک ایسی بنیاد حیدرآباد میں شروعات ہوئی ہے جس سے کہ ایک یہاں کا برانڈ امیج, جو انڈیا کا نمبر ون لیویبل سٹی کا امیج جو اس کو ملا ہے, اس خطاب کو ہم لوگ انٹرنیشنل لیول پہ لے جائیں گے. اور اس میں پبلک کی کوآپریشن, پبلک کا سپورٹ سب سے ضروری ہے, اور اسی مقصد سے ہم لوگ یہ سب ایکٹیویٹیز آج کر رہے ہیں. شکریہ. مسلمین کا شیر میں دل کی گہرائیوں سے میرے ہر دل عزیز بڑے بھائی کل ہند مسجد کے اتحاد مسلمین کا سسر کار بادشاہ ریت شیر ممتاز احمد خان صاحب کا دل کی گہرائی سے خیر مقدم کرتا ہوں. تلنگانہ Thank you.